अमेरिका से आया तो सबको दावत पर बुलाया, मगर मेरी एक बहन दावत पे ना आई। मैंने फ़ोन किया तो इसने कहा कि तुम्हारी बीवी ने मना किया था। मेरी वो बहन बहुत गरीब थी। इसकी रोती हुई आवाज़ सुनकर मेरा दिल कांप उठा था। मुझे बीवी पर गुस्सा आया। मैंने इसी वक्त दावत का खाना पैक किया और बहन के घर चला गया, लेकिन घर को ताला था और बहन का नंबर भी बंद था। मैं वापस आने लगा तो रास्ते में एक ऐसा मंजर देखा कि मेरा सर शर्म से झुक गया। दिल किया कि अभी ज़मीन फटे और मैं दफन हो जाऊं, क्योंकि मेरी बहन और इसके बच्चे। अहमद 4 साल बाद अमेरिका से वापस लौटा था। दिल में कहीं खुशियां, कहीं जज्बात और बेशुमार सवाल थे। दरवाज़ा खुला तो बच्चे दौड़ते हुए आए, बाबा आ गए, बाबा आ गए। अहमद ने दोनों को बाहों में भर लिया, बेटी को गोद में उठाया, बेटे के बालों पे हाथ फेरा। फायजा दरवाजे पे खड़ी मुस्कुरा रही थी। खुश आमदीद अहमद, आपके बगैर ये घर अधूरा लगता था। घर अंदर से जगमगा रहा था। हर कोने में रंग और नूर, खाने की खुशबू, मेहमानों की चहल पहल। अहमद ने चारों तरफ नजर दौड़ाई, हाल में, सहन में, ख्वातीन के ग्रुप में, मर्दों के हलके में, मगर किसी चेहरे पर वो नजर न ठहरी जिसे वो बरसों से याद करता आ रहा था। अहमद ने फायजा से आस्था से पूछा कि क्या रुकैया नहीं आई। फायजा ने कंधे उचकाए, यहीं कहीं होगी, शायद अंदर बैठी हो। इतने लोग हैं, मैं तो सबसे मिल भी नहीं पाई अभी। अहमद ने बात टाल दी। दिल में एक अजीब सी बेचैनी उभरी। वो सोचने लगा, क्या वाकई मेरी बहन यहाँ है? 4 साल का फासला और आज भी वो सामने नहीं आई। क्या कोई नाराज़गी है या फिर कोई और बात? नमाज मगरब के बाद मेहमान एक एक करके जाने लगे। अहमद ने फिर तलाश की, फिर फायजा से पूछा, फायजा रुकैया नज़र नहीं आई, कहाँ है वो? फायजा ने चेहरा मोड़कर कहा, नहीं मालूम, शायद आ नहीं सकी। रमज़ान में बहुत मसरूफियत होती है, थक गई होगी, बाद में बात करें। अहमद खामोश हो गया, मगर दिल की धड़क बढ़ गई। ये वही रुकैया थी जिसने 4 साल पहले, जब अहमद अमेरिका जा रहा था, दरवाजे पे खड़े होकर कहा था, लाला मत जाओ, मैं अकेली हो जाऊंगी। वो रोती रही थी और अहमद के दिल में इस मासूम आंखों की तस्वीर नक्श हो गई थी। जब भी अहमद फायजा को पैसे भेजता, ख़ास तौर पर रमज़ान में, वो कहता, ये रुकैया को दे देना। फायजा कहती, हाँ दे दिए हैं। वो बहुत खुश हुई, दवाएं दे रही थी। अहमद की आंखों में एक सुकून आता। लेकिन आज वो खुद आया तो रुकैया ना सामने थी, ना खुशी, ना कोई दवा। वो सोचने लगा, क्या रुकैया वाकई खुश है? क्या वो ठीक है? दिल में एक कांटा सा चुभने लगा। रात गई, जब सब मेहमान चले गए और घर का शोर मान पड़ा। अहमद ने खाने के कुछ डब्बे लिए और कहा, मैं रुकैया के घर जा रहा हूँ, 2 दिन हो गए, मुझे इससे मिलना है। फायजा ने रुख मोड़कर कहा कि अभी इतनी रात के, वो सो गई होगी, कल चले जाना। नहीं, मैं आज ही जाऊंगा। अहमद के लहजे में जिद और प्यार था। इसके हाथ में 2 खाने के डब्बे थे, साफ सुथरे, बड़े एहतमाम से तैयार किए गए। एक में पुलाव, कौरमा और समोसे थे और दूसरे में मीठे दही बड़े और खजूरें। अहमद ने डब्बे गाड़ी में रखते वक्त कहा था, ये रुकैया के लिए है। जब वो मुझे मिलेगी तो इसे बताऊंगा कि भाई ने सिर्फ इसके लिए अपने हाथ से इफ्तारी पैक की है। रास्ते भर अहमद सोचों में गुम था। गलियां बदलती गई पर अहमद का ज़हन एक ही चेहरे के गिर्द घूमता रहा। रुकैया चंद मिनट बाद वो इस पुराने घर के सामने पहुंचा जो इसकी माँ ने रुकैया के लिए छोड़ा था। अहमद ने दिल में सोचा कि अब शायद वो अपना दरवाज़ा खोलकर मुझे गले लगा लेगी। 4 साल का फासला पल भर में मिट जाएगा। लेकिन जब अहमद ने दरवाजे के सामने कदम रखा तो इसके कदम वहीं जम गए। दरवाजे पे ताला था, जंग आलूद बेजान, जैसे मुद्दतों से किसी ने इसे खोला ना हो। अहमद ने कई बार खामोशी में गुजारे। दिल ने एक बार फिर उम्मीद की, शायद रुकैया किसी दावत पे गई हो, शायद देर से वापस आए। मगर वो ताला खामोशी से चीख रहा था। फिर इसने ताला आस्था से छुआ, जैसे इससे कुछ पूछना हो, मगर ताला खामोश रहा। अहमद की नज़रें दरवाजे की चौखट पर दौड़ी। वही पुराना नक्श, वही मिट्टी से अटे कदम, मगर आज वो सब कुछ अजनबी सा लग रहा था। एक छोटा सा पौधा जो दरवाजे के साथ था मुरझा चुका था। अहमद के दिल में कुछ टूटा। इसकी आंखें बंद हो गई और वो लम्हा सामने आ गया जब अमेरिका जाने से पहले इस दरवाजे से निकल रहा था। रुकैया ने इसका हाथ पकड़कर कहा था, लाला मत जाओ, मैं अकेली हो जाऊंगी। अहमद ने पीछे हटकर इर्द गिर्द देखा, कोई नजर न आया। गली सोनी थी, जैसे इस घर के बंद होने के साथ साथ गली भी सुना हो गई हो। दूर एक कुत्ता कूड़े के ढेर पर कुछ सूंघ रहा था और रात की हवा में पुरानी मिट्टी और उदासी की महक थी। वो दरवाजे के सामने सीढ़ी पर बैठ गया। इसने मोबाइल निकाला, फायजा को फ़ोन मिलाया।
فائزہ، رقیہ کے گھر تالا ہے، تم نے کہا تھا وہ لاہور گئی ہے؟ فائزہ نے نیند بھری آواز میں کہا۔ ہاں شاید، مجھے یاد نہیں، کئی دن سے اس سے بات نہیں ہوئی۔ تم کہتی تھی کہ ہر ہفتے ملنے جاتی ہو۔ ہاں پہلے جاتی تھی، اب کچھ مصروف ہو گئی ہوں۔ احمد نے فون بند کر دیا۔ وہ محسوس کر رہا تھا کہ ہر بات میں کوئی نہ کوئی جھول ہے، جیسے سچائی کے پردے کے پیچھے کچھ چھپا ہوا ہو۔ وہ کھانے کے ڈبے لیے واپس چل دیا۔ قدموں میں بوجھ تھا اور دل میں اندیشہ۔ ہر قدم کے ساتھ رقیہ کی اداس آنکھیں اس کے ذہن میں گھوم رہی تھی۔ وہ سوچنے لگا اگر رقیہ خوش ہوتی تو کم از کم افطار پر ضرور آتی۔ بھائی کے واپس آنے کی خوشی میں تو ایک بہن سب کچھ چھوڑ کر بھاگتی ہے، پھر یہ خاموشی کیوں، یہ غیر موجودگی کیوں؟ گھر پہنچا تو فائزہ صوفے پہ لیٹی تھی۔ احمد نے ڈبے میز پہ رکھ دیے اور آہستہ سے بولا، فائزہ اگر تمہیں رقیہ کی خبر ہو تو مجھے سچ بتاؤ، مجھے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہا۔ فائزہ نے پلکیں جھپکائی۔ تمہیں وہم ہو رہا ہے احمد، کل کسی سے پتہ کر لیں گے، تھک گئے ہو آرام کرو۔ احمد نے اس بات میں سر ہلا دیا، مگر اس کی آنکھوں میں نیند نہ تھی۔ اس نے ڈبوں کو دوبارہ ہاتھ میں لیا اور فریج میں رکھ دیا۔ جب وہ ملے گی تو اسے یہ دوں گا۔ مگر دل میں ایک ہی سوال گونج رہا تھا، رقیہ کہاں ہے؟ رات کے آخری پہر میں جب سارا گھر نیند کی آغوش میں تھا، احمد کھڑکی کے پاس کھڑا آسمان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ چاند کھڑکی کے باہر جھومتی درختوں کی ٹہنیاں جیسے اسے ماضی کی طرف دھکیل رہی تھی۔ وہ لمحے جو کبھی خواب لگتے تھے آج سوال بن چکے تھے۔ فائزہ، میں نے رمضان میں 30,000 رقیہ کے لیے بھجوائے تھے، دیے نا؟ ہاں احمد، میں خود لے کے گئی تھی۔ وہ بہت خوش ہوئی دعائیں دے رہی تھی۔ یہی جملہ احمد نے 4 سال میں کم از کم 4 بار سنا تھا، ہر بار ایک نئی امید کے ساتھ کہ وہ مطمئن ہو جاتا یہ سوچ کر کہ اس کی غیر موجودگی میں بیوی اس کی بہن کا خیال رکھ رہی ہے۔ اچانک احمد نے ڈرائنگ روم کی طرف قدم بڑھا دیے، جہاں اس کی پرانی فائل، رسیدیں اور کاغذات رکھے تھے۔ اس نے وہ پرانا فولڈر نکالا جس پر اس نے مارکر میں لکھا تھا، منی ٹرانسفر رخسار اینڈ رقیہ۔ ہر رسید پر ایک ہی مقصد تھا، فار سسٹر، رمضان سپورٹ، عید شاپنگ، میڈیکل ہیلپ۔ پہلی رسید 2019 کی تھی، جب اس نے پہلی بار امریکہ سے پیسے بھیجے تھے۔ اس کے بعد ہر سال کے رمضان میں وہ کم از کم 30,000 روپے رقیہ کے لیے بھیجتا رہا۔ فائزہ ہمیشہ کہتی میں اسے لے کر بازار بھی گئی، اس نے نئے کپڑے لیے، چپلیں، یہاں تک کہ چوڑیاں بھی پسند کی، اور احمد تصور میں اپنی بہن کو بازار میں گھومتے مسکراتے دیکھتا۔ اب ان رسیدوں کو ہاتھ میں لیے وہ زمین پہ بیٹھ گیا۔ آنکھیں بند کی تو رقیہ کا چہرہ نظر آیا، وہی دھواں دھواں سا جو خیرات کی گھاڑی کے پاس نظر آیا، جو چہرہ جو کسی مسرت کا نہیں بلکہ صرف محرومی کا عکس تھا۔ اگر وہ رقم مل رہی ہوتی تو وہ اس حال میں کیوں ہوتی؟ اگر وہ بازار جاتی تو اس کی آنکھوں میں اتنی اداسی کیوں ہوتی؟ احمد کا دل ڈوبنے لگا۔ جیسے جیسے وہ رسیدیں دیکھتا گیا، اندر ایک گہرا خلا بنتا گیا۔ اگلی صبح احمد بہت خاموش تھا۔ بچوں نے گلے لگایا، خوشی سے باتیں کی، مگر اس کا دل جیسے کسی اور ہی دنیا میں تھا۔ ناشتے کی میز پر فائزہ حسب معمول مصروف تھی۔ کل احمد کی افطار بہت اچھی رہی، سب تعریف کر رہے تھے۔ احمد نے نرمی سے کہا، فائزہ ایک بات پوچھوں؟ ہاں ضرور۔ رقیہ کو جو رمضان میں پیسے بھیجتا تھا تم واقعی اسے دے آتی تھی؟ فائزہ چند لمحے چپ رہی، پھر بولی، یہ کیا سوال ہوا؟ تم مجھ پر شک کر رہی ہو؟ نہیں، بس دل میں خلش ہے کیونکہ وہ مجھے اب تک ملی نہیں، اور اس کے گھر کا حال دیکھ کر دل پریشان ہے۔ فائزہ نے ناگواری سے کہا، احمد، میں تمہاری بیوی ہوں، کوئی اجنبی نہیں۔ اگر تمہیں مجھ پر اعتماد نہیں تو پھر کیا فائدہ؟ نہیں یار، بات اعتماد کی نہیں، بات رقیہ کی ہے۔ میں جاننا چاہتا ہوں کہ کہیں وہ ہماری لاپرواہی کا شکار تو نہیں ہو گئی۔ فائزہ اٹھ کر کچن میں چلی گئی۔ احمد نے بات آگے نہ بڑھائی، مگر دل کی آگ اور بھڑک چکی تھی۔ اسی دن شام کو احمد نے ایک پرانے جاننے والے سے ملاقات کی جو رقیہ کے محلے کے قریب ہی رہتا تھا۔ یار، رقیہ کی خیریت کا کچھ پتہ ہے؟ تم تو اسی گلی میں رہتے ہو نا؟ وہ شخص تھوڑا سا جھجکا، پھر بولا، احمد بھائی سچ پوچھے تو کافی عرصے سے رقیہ بیوی کو نہیں دیکھا۔ ان کے شوہر کے انتقال کے بعد حالات کافی بگڑ گئے تھے۔ شوہر کا انتقال؟ احمد کا دل دھڑک اٹھا۔ ہاں، ان کا شوہر ذہنی مریض تھا، بہت کمزور، چند ماہ بعد ہی مر گیا۔ اس کے بعد رقیہ گھر سے نکل گئی، کہاں گئی پتہ نہیں بھائی، کوئی خبر نہیں۔ محلے والوں کا کہنا ہے کہ گھر سے نکال دیا گیا تھا۔ احمد کے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ وہ شخص جاتے ہوئے کہہ گیا، کبھی کبھی سوچتا ہوں اتنی شریف لڑکی اور ایسا حال، کسی نے تو اس کا حق مارا ہے۔ بھائی رات کو احمد کی آنکھ نہ لگ سکی۔ رقیہ کی آنکھیں، وہ رسیدیں، وہ کھانے کے ڈبے، سب ایک ساتھ آنکھوں کے سامنے ناچ رہے تھے۔ وہ آہستہ سے بڑبڑایا، میں نے اپنی بہن کو بھروسے میں دیا تھا، مگر شاید وہ بھروسہ دھوکہ بن گیا۔
और इस लम्हे अहमद को यकीन हो गया रकीया तक वो रकम, वो मोहब्बत और वो तहफ़्फ़ुज़ कभी पहुंचा ही नहीं। 3 दिन गुजर चुके थे। अहमद हर शाम अफ्तारी के बाद खाने की कुछ डब्बे लेकर रकीया के दरवाजे पे जाता। चंद लम्हे रुकता, ताला देखता और खामोशी से वापस आ जाता, जैसे कोई उम्मीद बाकी हो। शायद आज दरवाज़ा खुले, शायद आज रकीया अंदर से आवाज़ दे, लाला आ गए। मगर हर बार वही ताला, वही सन्नाटा और वही सवाल जो दिल को चीरते जा रहे थे। चौथे दिन अहमद ने फैसला किया कि खामोशी से ये खेल नहीं खेला जा सकता। इसके दिल में जो खलश थी अब तशवीश बन चुकी थी, और हर गुजरता लम्हा इसे इस अंजाम की तरफ धकेल रहा था जिससे वो डरता था। शाम की हल्की रोशनी में वो दोबारा रकैया के घर के सामने खड़ा था। हस्बे मामूल दरवाज़ा बंद था, जंग आलूद ताला अपनी जगह खामोशी से खड़ा था। मगर आज अहमद की नज़रें ताले पे नहीं थी, बल्कि आसपास के दरो दीवार पे थी, जिन्होंने महीने तक इस बंद दरवाजे को देखा था। इसने दाएं तरफ वाले घर की घंटी बजाई। कुछ देर बाद एक अधेड़ उम्र की खातून दरवाजे पे आई। अस्सलाम वालेकुम बहन जी, मैं अहमद हूँ, रुकैया का भाई। खातून चौंकी, फिर चेहरे पर संजीदगी छा गई। जी पहचान गई, काफ़ी साल हो गए आपको देखे। जी मैं अमेरिका में था, 2 दिन पहले ही वापस आया हूँ। रकैया के घर आ रहा हूँ, मगर हर रोज़ ताला ही देखता हूँ, कुछ मालूम नहीं आपको वो कहाँ है गई है। खातून ने एक ठंडी सांस ली, फिर कहा, बेटा ये घर तो कई महीनों से बंद है। अहमद की सांस रुक गई। कई महीनों से? जी पहले तो कभी कभी रोशनी जलती नजर आती थी, मगर पिछले तकरीबन 8-9 महीने से तो कोई आया ही नहीं। मगर वो रहती कहाँ है? उसका शोर, बच्चा, खातून का लहजा मज़ीद संजीदा हो गया। इसका शोर तो बहुत कमज़ोर और बीमार सा था। वो साल पहले सुना कि मर गया। रकैया कुछ दिनों बाद इस घर से भी चली गई। किसी ने कहा इसे किसी ने निकाल दिया, किसी ने कहा खुद चली गई। सच तो अल्लाह ही जानता है, मगर इतना ज़रूर है कि अब यहाँ नहीं रहती। अहमद की आंखें फटने लगी, जैसे यकीन ना आया कि जो कुछ सुना वो सच हो सकता है। आपने फायजा को कभी देखे आते यहाँ? मेरी बीवी को, खातून ने हिचकिचाते हुए कहा। शुरू में आती थी कभी कभी, मगर पिछले 2 साल से तो एक बार भी नहीं देखी। अहमद का दिल डूबने लगा। वो खामोशी से वापस पलटा, जैसे कोई शिकस्त खोर सफाई मैदान से लौट रहा हो। घर पहुंचकर अहमद ने फायजा को बुलाया। फायजा सच सच बताओ, रुकैया कहाँ है? फायजा ने चौंक कर कहा, मैंने तुम्हें कहा था शायद लाहौर चली गई हो। शायद या यकीन से। अहमद तुम मुझ पे शक कर रहे हो? नहीं, मैं सिर्फ अपनी बहन को ढूंढ रहा हूँ। वो जिस घर में रहती थी वो घर महीनों से बंद है। लोग कहते हैं वो चली गई या किसी ने निकाल दिया, और तुम मुझे कहते हो शायद लाहौर है। फायजा ने नज़रें चुरा ली। अहमद तुम ये सब कुछ पूछ रहे हो? तुम्हें अपने घर पे तवज्जो देनी चाहिए। अफ्तार, बच्चे, मेहमान नहीं फायजा, मुझे अपनी बहन पर तवज्जो देनी है, क्योंकि वो अब तक मुझसे नहीं मिली। इसके चेहरे पर उदासी थी। जब 4 साल पहले मुझे रुखसत कर रही थी, वो बार बार एक ही बात रोते हुए कह रही थी, लाला मत जाओ, और मैं चला गया। आज वापस आया हूँ तो वो नहीं है, ना कोई खबर। फायजा खामोश हो गई। अहमद को लगा जैसे इसकी खामोशी एक लंबे झूठ का इतराफ़ है। रात देर तक अहमद कमरे में चुपचाप बैठा, मोबाइल सामने रखा था, मगर फायजा की तरफ से कोई सफाई ना आई। वो आहिस्ता से बड़बड़ाया, रकैया अगर तूने मुझसे कुछ नहीं कहा तो शायद तू मुझसे नाराज़ है, या शायद तू मजबूर है, या शायद तू चीखना चाहती है मगर तेरे पास आवाज़ ना थी। अहमद की आंखों में नमी थी और दिल में एक खौफ कि कहीं वो आवाज़ हमेशा के लिए खामोश ना हो गई हो। सुबह का वक्त था। अहमद ने सारी रात जाग के गुजार दी। फायजा नाश्ते की मेज़ पर मसरूफ़ थी। अहमद चंद में उसे देखता रहा, फिर आहिस्ता मगर ठोस लहजे में बोला, फायजा मुझे सच जानना है, रकैया कहाँ है? फायजा ने चौंक कर अहमद की तरफ देखा। पहले होंठों पे मुस्कुराहट आई, फिर वो चेहरे पर मसरूफियत से जाके बोली, मैं तो पहले भी कहा था शायद लाहौर चली गई हो। शायद क्या तुम्हें यकीन है? अहमद, कैसे यकीन से कह सकती हो? मेरा इससे रोज़ाना राब्ता नहीं होता, लेकिन तुमने तो कहा था हर रमज़ान में इसे पैसे देकर आती हूँ, तुम्हें तो सब मालूम होना चाहिए। फायजा ने कदरे सख्त लहजे में कहा, अहमद तुम ये तफ्तीश क्यों कर रहे हो? तुम्हारी बीवी हूँ, कोई मुजरम नहीं। तुम मुजरम जैसा बर्ताव क्यों कर रही हो? अहमद की आवाज़ पहली बार तेज़ हुई। मैं 4 दिन से रकैया को ढूंढ रहा हूँ और तुम बस एक ही जुमला दोहरा रही हो, शायद लाहौर चली गई हो। तुम्हें मालूम है वो कहाँ है या नहीं? साफ बताओ। फायजा की आंखों में एक लम्हे को हिचकिचाहट झलकी, फिर वो बोली, मैंने जो कहा वही सच है। तुम्हें मेरी हर बात पर शक क्यों हो रहा है? क्योंकि तुम्हारी हर जुमले में अभाम है, और अब मैं अभाम नहीं सच सुनना चाहता हूँ। फायजा कुर्सी धकेल कर खड़ी हो गई। अच्छा, अब तुम मुझे झूठा कहोगे? तुम्हें अगर अपनी बहन से इतना प्यार था तो 4 साल पहले क्यों छोड़ गए थे तुम इसे? अमेरिका के मज़े ले रहे थे
اور مجھے رقیہ کے پیچھے لگا دیا تھا۔ احمد کا دل جیسے لرز گیا۔ میں امریکہ میں تھا مگر ہر مہینے اس کے لیے پیسے بھیجتا تھا، ہر رمضان میں خرچے کے لیے رقم دیتا تھا، صرف اس لیے کہ وہ عزت سے جی سکے۔ اور تم نے ہر بار کہا کہ تم نے جا کر اسے دے دیے، کیا وہ سچ تھا؟ فائزہ نے منہ پھیر لیا۔ مجھے یاد نہیں کون سا سال، کون سی رقم، تم نے ہر بات کا حساب کیوں مانگ رہے ہو؟ احمد نے خاموشی سے اسے دیکھا، پھر نرمی سے بولا، اگر تم نے میرے اعتماد کو توڑا ہے فائزہ تو میں معاف کر دوں گا، مگر مجھے میری بہن چاہیے، وہ کہاں ہے بس اتنا بتا دو۔ فائزہ چند لمحے خاموش رہی، پھر کہا، میں نے اسے آخری بار کچھ ماہ پہلے دیکھا تھا، وہ بیمار لگ رہی تھی۔ کہاں؟ احمد کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ فائزہ نے نظریں چراتے ہوئے بولی، بازار میں پرانی کپڑوں کی دکان کے پاس، شاید کچھ لینے آئی تھی۔ اور تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ میں نے سوچا بتا کر کیا ہوگا، تم دور تھے اور وہ کچھ کہنے کے قابل نہیں لگ رہی تھی، یعنی تم نے خاموشی اختیار کی اور میں سوچتا رہا کہ میری بہن سکون سے زندگی گزار رہی ہے۔ تم نے کبھی نہیں بتایا کہ اس کا شوہر مار گیا ہے، وہ اکیلی ہو گئی ہے۔ کیوں فائزہ؟ اب پوری طرح دفاعی ہو چکی تھی۔ میں نے وہی کیا جو مجھے بہتر لگا۔ احمد نے سر جھکا لیا۔ تم نے میرے اعتماد کو توڑا فائزہ، اور شاید میری بہن کی زندگی بھی۔ گھر کے کونے میں رکھا پنکھا گھوم رہا تھا، ہوا کا شور کمرے میں پھیل رہا تھا، مگر احمد کے کانوں میں صرف ایک ہی آواز گونج رہی تھی، لالا مت جاؤ۔ اس کی بہن کی وہ آواز جو برسوں پہلے دروازے پہ کہی گئی تھی، آج دل کو چیر رہی تھی۔ وہ اٹھا، کمرے سے باہر نکلا اور خود سے بولا، اگر فائزہ مجھے نہیں بتائے گی تو میں خود ڈھونڈ لوں گا، لیکن اب یہ تلاش رکے گی نہیں، چاہے مجھے شہر کے ہر کونے میں جانا پڑے۔ اور اس لمحے احمد کو مکمل یقین ہو چکا تھا کہ کچھ چھپایا جا رہا ہے، اور وہ سچ اب زیادہ دیر چھپا نہیں رہے گا۔ صبح کے وقت سورج کی کرنیں کھڑکی سے چھن کر احمد کے چہرے پر پڑ رہی تھی۔ احمد کو اچانک ایک آواز نے چونکا دیا، فون کی گھنٹی۔ وہ چند لمحے خالی نظروں سے فون کو دیکھتا رہا، جیسے کوئی پرانی یاد واپس لوٹ آئی ہو۔ اس کی نظروں کے سامنے ایک منظر واضح ہوا، 2 سال پہلے کی بات تھی۔ امریکہ میں رات کے 2 بجے کا وقت تھا، تھکن سے چور احمد لیپ ٹاپ بند کرنے ہی والا تھا کہ فائزہ کی واٹس ایپ کال آ گیا۔ احمد، ایک اچھی خبر ہے، رقیہ کے لیے ایک اچھا رشتہ آیا ہے، لڑکا شریف ہے، کام کاج کرتا ہے، مگر تھوڑا کمزور ہے۔ احمد نے نیند بھری آواز میں پوچھا، رقیہ سے بات کی تم نے فائزہ؟ اس نے جلدی سے کہا، ہاں، اس نے بھی ہاں کر دی ہے۔ اچھے رشتے بار بار نہیں آتے، میں نے بات طے کر دی ہے، تم ویسے بھی نہیں آ سکتے۔ احمد نے ایک لمحے کو خاموشی اختیار کی تھی، پھر آہستہ سے کہا تھا، ٹھیک ہے، تم بہتر سمجھتی ہو۔ کال بند ہونے کے بعد احمد کئی منٹ تک لیپ ٹاپ کے سامنے بیٹھا رہا۔ دل میں عجیب سی بے چینی تھی، مگر وہ خود کو تسلی دیتا رہا کہ فائزہ عقل مند ہے، وہ رقیہ کا بھلا ہی چاہے گی۔ کچھ دن بعد فائزہ نے رقیہ کی شادی کی تصویریں واٹس ایپ پر بھیجی۔ احمد نے تصویریں کھولی اور دل جیسے اندر سے کچھ کھو بیٹھا۔ رقیہ روسی لباس میں تھی، مگر اس کی آنکھوں میں وہ چمک نہیں تھی جو دلہنوں کی آنکھوں میں ہوتی ہے۔ ہونٹوں پر مسکراہٹ جیسے زبردستی تھوپی گئی ہو، اور چہرے پر اداسی کا ہلکا سا سایہ، جیسے کوئی اندر سے رو رہا ہو۔ احمد نے تصویر کو بار بار دیکھا تھا، زوم کر کے، آنکھوں پر، پیشانی پر، ہاتھوں پر، اور بار بار دل میں ایک ہی سوال اٹھتا کہ یہ وہی رقیہ ہے جو بچپن میں ہنستی کھیلتی رہتی تھی، جو بات بات پر کہکھی لگاتی تھی، وہی جس نے آخری بار دروازے پہ روتے ہوئے کہا تھا، لالا مت جاؤ۔ اس وقت احمد نے دل پر پتھر رکھ کر خود کو سمجھایا، شاید کیمرے کا زاویہ ٹھیک نہیں، یا شاید وہ تھکی ہوئی ہو۔ لیکن اب جب سچائی کی پرتیں ایک ایک کر کے اتر رہی تھی، تب وہی تصویریں خنجر کی طرح دل میں فوست ہو رہی تھی۔ احمد نے الماری کھولی اور وہ فائل نکالی جس میں اس نے رقیہ کی شادی کی تصویریں محفوظ کی تھی۔ تصویر کھولتے ہی وہی منظر آنکھوں کے سامنے آ گیا، رقیہ کا جھکا ہوا چہرہ، بجھی آنکھیں، اور ایک عجیب سا خوف۔ اس بار احمد نے تصویر کو غور سے دیکھا، پیچھے کچھ اور عورتیں بھی تھیں، فائزہ کے رشتہ دار، کچھ اجنبی چہرے، مگر رقیہ کے ارد گرد کوئی مانوس چہرہ نہیں تھا، کوئی ماں جیسا سایہ، کوئی باپ جیسا سہارا، بس تنہائی تھی اور خاموشی۔ احمد نے ایک تصویر کو انگلیوں سے سہلایا، میں کیوں نہ آیا، میں کیوں نہ روک پایا۔ وہ جانتا تھا اس وقت امریکہ سے واپسی ناممکن تھی، ملازمت کا دباؤ، مالی مجبوری اور وقت کی قلت، سب کچھ تھا، مگر اب وہ سب جواز بے معنی لگ رہے تھے۔ میں نے اپنی بہن کو تنہا چھوڑ دیا، اور شاید میری غیر موجودگی ہی اس کے نصیب میں اندھیرے لے گئی۔ اچانک احمد کے ذہن میں ایک اور بات آئی، شادی کے بعد اس نے رقیہ سے ایک بار بھی براہ راست بات نہیں کی تھی۔ ہر بار جب فون کیا، فائزہ ہی جواب دیتی، رقیہ مصروف ہے،
ورچی کھانے میں ہے، بعد میں بات کروں گی، یا رقیہ سو رہی ہے، وہ تھکی ہوئی ہے۔ ایک بار بھی فائزہ نے فون رقیہ کو نہیں پکڑایا۔ احمد نے سر تھام لیا۔ میں کیسے اندھا ہو گیا؟ اتنے واضح اشارے تھے اور میں ہر بار یقین کر لیا۔ اس سمے احمد کا دل گواہی دے چکا تھا۔ رقیہ کی شادی فائزہ کے ہاتھوں زبردستی ہوئی تھی، اور شاید اس نے کسی سے رقیہ کی مرضی بھی نہ پوچھی ہو۔ رشتہ اچھا نہیں تھا بلکہ آسان تھا۔ فائزہ نے اپنی ذمہ داری سے جان چھڑانے کے لیے اب احمد کے شک یقین میں بدل چکے تھے، اور خود سے بڑبڑایا، رقیہ نے میری غیر موجودگی میں مجھ سے مدد مانگنا چاہی، مگر اس کی آواز مجھ تک نہ پہنچ سکے، اور فائزہ نے وہ آواز دبا دی۔ احمد نے تصویریں بند کی، فائل واپس رکھی، مگر دل میں ایک عہد لے کر، میں اب خاموش نہیں رہوں گا۔ رقیہ کو ڈھونڈ کر رہوں گا، اور اس کے لیے وہ سب کچھ واپس لاؤں گا جو میں نے چھیننے جانے دیا۔ اس رات احمد نے پہلی بار دل سے دعا کی، یا اللہ مجھے میری بہن واپس دے دے، اور مجھے وہ ہمت دے کہ میں اس کے لیے لڑ سکوں، اس کا حق، اس کی عزت، اس کی زندگی واپس لا سکوں۔ رمضان کا بابرکت مہینہ جاری تھا۔ ہر رات مساجد کی روشنی، تلاوت کی آواز اور عبادت گزاروں کا ہجوم ہوتا۔ احمد بھی انہی لوگوں میں شامل تھا جو ہر رات تراویح میں دل لگا کر قرآن سنتے، سجدوں میں آنکھیں نم کرتے اور دل کے بوجھ کو رب کے سامنے رکھتے۔ اس رات بھی وہ محلے کی مسجد میں تراویح کے لیے گیا، دل بھرا ہوا تھا، دماغ میں سوالوں کا طوفان اور لبوں پر صرف ایک دعا، یا اللہ میری بہن کو مجھ سے ملا دے۔ نماز کے بعد وہ باہر نکلا۔ فضا میں تراویح کے بعد ہلکی سی ہلکی ہلکی خوشبو تھی، جیسے آسمان سے سکون اتر رہا ہو، مگر احمد کا دل بے سکون تھا۔ وہ آہستہ آہستہ چلتے ہوئے مسجد کے سامنے والے بازار کی طرف آیا، جہاں کئی خیراتی ادارے روزانہ افطاری اور کھانے تقسیم کرتے تھے۔ آج وہاں خاصا ہجوم تھا۔ سفید گاڑی کا پچھلا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ گاڑی کے اندر سے ایک بزرگ شخص پلاسٹک کے تھیلوں میں کھانا نکال کر لوگوں میں بانٹ رہا تھا۔ لوگ لائن بنانے کی بجائے ایک دوسرے کو دھکیل رہے تھے۔ عورتیں بچوں کو آگے کر رہی تھی، کچھ لوگ ہاتھ پھیلائے چیخ رہے تھے، میرے 3 بچے ہیں، دے دو، کل نہیں ملا تھا، آج تو دے دو۔ اسی شور میں اچانک ایک دھچکا سا لگا اور ایک چھوٹا بچہ زمین پہ گر گیا۔ اس کا سر فٹ پاتھ سے جا ٹکرایا۔ چیخ کی آواز بلند ہوئی اور لوگ ایک لمحے کو پیچھے ہٹ گئے۔ ارے بچہ زخمی ہو گیا! احمد چونک کے آگے بڑھا۔ بچے کے سر سے خون بہہ رہا تھا اور زور زور سے رو رہا تھا۔ اماں اماں! ایک دبلی پتلی خاک آلود برقع پوش عورت جھگیوں کی طرف سے دوڑتی ہوئی آئی۔ اس نے بچے کو گود میں اٹھایا، اپنے دوپٹے سے اس کا خون صاف کیا اور پیار سے بولی، بیٹا رو مت، بس تھوڑا سا لگا ہے۔ احمد نے اس عورت کا چہرہ دیکھا اور اس کے قدموں تلے زمین کھسک گئی۔ وہ چہرہ، وہ آنکھیں، وہ لرزتی آواز، وہ رقیہ تھی۔ وقت جیسے تھم گیا۔ احمد کا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ اسے اپنے کانوں پہ یقین نہیں آیا۔ وہ تیز قدموں سے آگے بڑھا۔ رقیہ، رقیہ، میں احمد ہوں، تیرا بھائی۔ رقیہ نے چونک کر نظریں اٹھائیں، آنکھوں میں حیرت، خوف اور کچھ پہچان کے آثار تھے۔ وہ تیزی سے بچے کو سنبھالتی ہوئی پلٹی اور جھگیوں کی طرف دوڑنے لگی۔ رقیہ، ٹھہرو، میں ہوں لالا۔ مگر رقیہ جیسے اندھیرے میں گم ہو گئی۔ وہ ایک لمحے کے لیے رکی نہیں، مڑ کر دیکھا تک نہیں۔ احمد اس کے پیچھے دوڑا، لیکن وہ بھیڑ میں، اندھیری گلیاں اور رقیہ کی خاموش چیخیں، سب نے اسے روک دیا۔ وہ ایک جھگی کے پاس آ کر رک گیا۔ سامنے کچھ عارضی جھونپڑیاں تھیں، بانس اور پلاسٹک کی چادریں، کچھ جلتے دیے اور کچھ بھوکے چہرے۔ رقیہ کہیں نظر نہیں آئی۔ احمد کی سانسیں بے ترتیب ہو چکی تھی۔ وہ زمین پہ بیٹھ گیا اور ہاتھوں میں چہرہ چھپا کے رونے لگا۔ یا اللہ میری بہن اس حال میں خاک آلود جھگیوں میں خیرات کے لیے دھکے کھاتی ہوئی، اور میں 4 سال سے سمجھتا رہا کہ وہ خوش ہے۔ وہ دھیرے دھیرے اٹھا، کپڑے جھاڑے اور واپسی کے قدم اٹھائے۔ ہر قدم کے ساتھ دل کی دھڑکن تیز ہوتی رہی۔ فائزہ، تو نے کیا کیا؟ تو نے میری غیر موجودگی کا ایسا فائدہ اٹھایا کہ میری بہن کو زمین سے بھی نیچے گرا دیا۔ احمد کے اندر آگ بھڑک چکی تھی۔ اب وہ سوال نہیں کرے گا، اب وہ سچ نکالے گا، چاہے کسی قیمت پر بھی۔ گھر واپس آتے ہی دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ فائزہ صوفے پہ بیٹھی موبائل میں مصروف تھی۔ احمد نے ایک نظر اس پر ڈالی اور زہر میں بجھی آواز میں کہا، تیری ہر خاموشی کا جواب آج مجھے مل گیا رقیہ۔ فائزہ، میں رقیہ سے مل چکا ہوں اور اب سچ بھی جان گیا ہوں۔ فائزہ کا رنگ زرد پڑ گیا۔ احمد کے چہرے پر اب آنسو نہیں تھے، صرف ایک عزم تھا۔ رات گہری ہو چکی تھی، مگر احمد کے دل کا اندھیرا اب روشنی مانگ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں وہ منظر چپک کے رہ گیا، رقیہ کا لاغر مٹی سے اٹا چہرہ، گھبرائی ہوئی آنکھیں، اور وہ بچہ جس کے سر سے خون بہہ رہا تھا۔ وہ ساری رات کروٹیں بدلتا رہا، نہ نیند آئی، نہ دل کو قرار ملا۔
बालाखर जब फजर की अजान की आवाज़ फिजा में गूंजी, वो बिस्तर से उठा, वज़ू किया, 2 रकत नमाज अदा करके आंखों में नमी लिए अल्लाह से दुआ करने लगा, या रब, अगर मैं कसूरवार हूँ तो मुझे माफ़ फरमा, लेकिन अब मैं अपनी बहन के लिए लड़ूंगा, मैं उसे उस गंदगी से निकालूंगा जहाँ मेरी खामोशी और फायजा की संगदिली ने उसे धकेल दिया। फायजा सोफे पर बैठी थी, आंखों में नींद की जगह खौफ था और ओंठ कांप रहे थे। वो अहमद की खामोश नजरें बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी, जो जैसे इसके दिल को चीर कर सच निकाल लेना चाहते थे। फायजा अहमद की गहरी आवाज़ में कहा, अब और झूठ नहीं, मुझे सच सुनना है, आज, अभी और पूरा। फायजा ने कुछ लम्हे खामोशी से अहमद को देखा, जैसे इसके अंदर की दीवारें टूटने को हो। फिर उसने नज़रें झुकाकर कहना शुरू किया, जब तुम अमेरिका चले गए थे तो रुकैया बहुत अकेली हो गई थी। मैंने कोशिश की, शुरू में उससे साथ रखा, ख्याल भी रखा, मगर फिर हालात बदलने लगे, मेरे रिश्तेदार आने लगे। मैंने कई बार महसूस किया कि लोग बातें करते हैं कि कुंवारी लड़की भाई के घर रहती है बगैर किसी मर्द के साय के, तो तुम्हें लोगों की बातों की परवाह थी, मेरी बहन की इज्जत की नहीं। अहमद ने दरमियान में काट कर कहा। फायजा ने नज़र उठाए बगैर बोलना जारी रखा। फिर एक रिश्ता आया, लड़का माजूर था मगर कामकाज कर लेता था, रक्षा चलाता था, उसकी माँ बाप मार चुके थे। मैंने सोचा चलो किसी के घर की हो जाएगी, अपनी ज़िंदगी जी लेगी, तुमसे पूछने का वक्त नहीं था या तुम्हें लगा कि मैं इनकार कर दूंगा? अहमद की आवाज़ में कर्ब था। फायजा ने आंखें बंद कर ली, जैसे खुद को गहरे पानी में डुबो रही हो। रकैया ने रोकर कहा था कि वो इस शादी नहीं करना चाहती। उसने मिन्नतें की, मगर मैंने कहा ये तुम्हारे लिए बेहतर है, तुम्हारा भाई बाहर है, वो कुछ नहीं कर सकता, और मैंने ज़बरदस्ती निकाह करवा दिया। अहमद के अंदर जैसे कोई धमाका हुआ। तुमने ज़बरदस्ती? वो सर पकड़ कर बैठ गया। फायजा की आवाज़ में अब लर्जिश थी। चंद महीने बाद उसका शौहर मार गया, फालज का हमला हुआ था, रकैया अकेली हो गई। मैंने उससे कहा कि अब वापस अपने माँ के घर जाओ, यहाँ मेरे बच्चे हैं, मेहमान आते हैं, एक बेवा, वो भी गमज़दा, मेरे लिए मसला बन जाएगा। तो तुमने उसे निकाल दिया? अहमद ने चीख कर कहा, इसे जो तुम्हारे सर पर था तुमने ठोकर मार दी। फायजा फूट फूट कर रोने लगी। मुझे समझ नहीं आया कि मैं क्या करती। मैंने जो किया अपनी सहूलत के लिए किया। अहमद का चेहरा गुस्से और अजियत से सुर्ख हो चुका था। तुमने उसे एक माजूर फकीर के साथ बांध दिया, फिर जब वो मार गया तो तुमने उसे निकाल दिया और मुझे कहा कि वो लाहौर चली गई है। तुमने मेरे एतबार को, मेरे रिश्ते को, सब कुछ रोन दिया। अहमद ने दीवार पे मुक्का मारा। उस बच्ची ने तो कुछ नहीं मांगा था, सिर्फ तहफ़्फ़ुज़, सिर्फ मोहब्बत, और तुमने उसे रोने पर मजबूर कर दिया। फायजा चुप थी, बस रोती रही और अहमद टूटता रहा। चंद लम्हे मुकम्मल खामोशी में गुजरे। फिर अहमद ने आस्था से कहा कि मैंने उसे खैरात की लाइन में खड़े देखा, बच्चे के साथ, मट्टी में लथड़ा हुआ चेहरा, आंखों में खौफ। ये वो रुकैया नहीं थी जो तुम्हारे साथ रहती थी, ये वो रुकैया थी जिसे तुमने बेघर, बेसहारा और बेनवा बना दिया था। फायजा ने अपनी आंखें पूंछी और आस्था से कहा, अहमद, मैं शर्मिंदा हूँ। शर्मिंदगी से उसका पेट नहीं भरा, उसका बच्चा स्कूल नहीं जा सकेगा, उसकी आंखों से वो खौफ नहीं निकलेगा। तुमने जो किया उसका हिसाब तुम्हें देना पड़ेगा, दुनिया में भी और आखिरत में भी। अहमद ने उठकर अपने कमरे का रुख किया। दिल, दिमाग, आंखें सब बोझ से झुके हुए थे। उसे अब यकीन हो चुका था, इसकी बहन सिर्फ बेवा नहीं हुई थी, सिर्फ गरीब नहीं हुई थी, वो अपनी ही भाभी के हाथों बर्बाद हो चुकी थी। और अब इसे रुकैया के लिए इंसाफ लेना था, चाहे इसके बदले रिश्ते टूट जाएं। झुग्गियों का इलाका शहर से थोड़ा हट कर था। तंग गलियां, गंदे नाले, प्लास्टिक की चादरों से बनी छतें और बांसों से खड़ी की गई दीवारें। अहमद के कदम इस ज़मीन पर कभी नहीं पड़ते थे। वो हमेशा साफ सुथरी सड़कों, रोशन दुकानों और खुशबूदार कमरों में रहा था, मगर आज वो हर बदबू, हर गंदगी, हर तंग रास्ते को चीरता हुआ उस हकीकत के करीब जा रहा था जिसे बरसों तक उसने नज़रअंदाज किया था। उसके हाथ में सिर्फ एक छोटा सा थैला था, जिसमें बच्चों के बिस्किट, जूस के डब्बे और एक सफ़ेद चादर रखी थी। वो दिल में बेशुमार दुआएं और आंखों में नमी लिए झुग्गियों में दाखिल हुआ। बाजी रुकैया, अहमद ने झुग्गी के दरवाजे पर खड़े होकर पुकारा। रुकैया, मैं अहमद हूँ, तेरा लाला। अंदर से कोई आवाज़ ना आई, सिर्फ हल्की सी खांसी की आवाज़ सुनाई दी। अहमद ने आस्था से चादर हटाकर अंदर झांका। छोटा सा कमरा था, फर्श पर बोरी बिछी थी, एक कोने में चूल्हा पड़ा था जिस पर राख जमी हुई थी, दूसरे कोनों में 2 मिट्टी के प्याले और एक फटा हुआ कंबल था। एक धुंधला सा चेहरा दीवार से टेक लगाए आंखें बंद किए बैठे थे। इसका चेहरा बेहद कमजोर, जर्द और बेजान था। बाल उलझे हुए, चेहरे पे थकन और बीमारी के आसार नुमायां।
اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا بیٹا تھا جس کا پیٹ پھولا ہوا اور آنکھیں اندر کو دھسی ہوئی تھی۔ احمد کا دل لرز گیا تھا۔ رقیہ رقیہ آہستہ سے آنکھیں کھولی۔ چند لمحے احمد کو دیکھتی رہی جیسے یقین نہ آ رہا ہو، پھر ایک دم اس کے ہونٹوں سے نکلا لالا اور اگلے لمحے وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ احمد دوڑ کر اس کے پاس گیا، اسے سینے سے لگا لیا۔ رقیہ میری بہن، میں آ گیا ہوں، مجھے معاف کر دے، مجھے بہت دیر کر دی۔ رقیہ بچوں کی طرح بلک بلک کر رو رہی تھی۔ اس کے آنسو احمد کی قمیض بھگو رہے تھے اور احمد کے دل کی دیواریں گر رہی تھی۔ لالا مجھے کیوں چھوڑ دیا تھا؟ میں تنہا ہو گئی تھی، سب نے نکال دیا، تم بھی نہیں آئے۔ احمد کی آنکھیں بھیگ گئی۔ نہیں رقیہ، میں تمہیں کبھی نہیں چھوڑنا چاہتا تھا، میں تو سمجھا تھا تم خوش ہو۔ فائزہ کہتی رہی تم ٹھیک ہو، میں بے خبر تھا، مگر اب نہیں، اب میں آ گیا ہوں۔ بچہ زور زور سے رو رہا تھا۔ احمد نے تھیلے سے جوس نکالا اور اس کے ہونٹوں پہ لگایا۔ بچہ فوراً پینے لگا جیسے کئی دنوں کی پیاس ہو۔ احمد نے رقیہ کو پانی دیا تو اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ تم نے کچھ کھایا؟ احمد نے پوچھا۔ رقیہ نے نفی میں سر ہلایا۔ کل سے کچھ نہیں، کام نہیں ملا تھا، خیرات بھی ختم ہو گئی۔ احمد کے اندر آگ بھڑکنے لگی۔ اور تم یہاں اکیلی ہو؟ رقیہ نے آہستہ سے کہا۔ کچھ جھگی والوں نے پناہ دی ہے، پر یہاں ہم بھی ہر روز تانے، ہر روز دھکے، بس بچے کی خاطر جی رہی ہوں۔ احمد نے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا۔ اب نہیں، اب ایک دن بھی نہیں، تم میرے ساتھ چلو گی، ابھی اسی وقت۔ رقیہ نے آنکھوں میں نمی لیے پوچھا کہ کیا تم مجھے لے جا سکتے ہو؟ کیا مجھے فائزہ اب میرے فیصلے کی حقدار نہیں رہی، اس نے جو کرنا تھا کر لیا، اب میں اپنا حساب خود صاف کروں گا اور تمہارا حق، تمہاری عزت، تمہاری زندگی میں واپس لاؤں گا۔ رقیہ نے احمد کا ہاتھ تھاما اور پہلی بار اس کے چہرے پر دھندلی سی مسکراہٹ ابھری، جیسے برسوں بعد اسے یقین آیا ہو کہ وہ اکیلی نہیں رہی۔ احمد نے جھگی کے کمرے پر آخری نظر ڈالی۔ اس کمرے میں ایک بہن کی بے بسی، بھوک اور کرب بند تھا۔ اس نے اپنے آنسو صاف کیے اور آہستہ سے کہا کہ میں وعدہ کرتا ہوں رقیہ، اب جو ہوا وہ ماضی تھا، اب ہر دن، ہر لمحہ صرف تمہاری عزت، تمہاری خوشی، تمہاری نئی زندگی کا آغاز ہوگا۔ اور وہ اسے اپنے ساتھ لے کر وہاں سے نکل گیا، نئے دن، نئے سفر اور ایک نئے انصاف کی تلاش کے لیے۔ رات کے سائے ابھی پوری طرح چھٹے نہ تھے، مگر احمد کے اندر روشنی کا ایک نیا چراغ جل چکا تھا۔ رقیہ اب اس کے ساتھ تھی، کمزور، بیمار، زخموں سے چور، مگر اب تنہا نہیں۔ صبح کی تازہ ہوا میں جب احمد اپنی بہن اور اس کے بچے کے ساتھ گھر لوٹا، اس کے قدم مضبوط اور نگاہیں پرعزم تھیں۔ گھر کا دروازہ کھلا تو فائزہ دروازے پہ کھڑی تھی۔ اس کے چہرے پر حیرت، بے چینی اور تھوڑا سا خوف تھا۔ رقیہ کو دیکھ کر وہ جیسے پتھر کی ہو گئی۔ احمد نے کوئی بات کیے بغیر رقیہ کو اندر لے جا کر مہمانوں والے کمرے میں بٹھایا، کمبل دیا، پانی پلایا اور بچے کو سینے سے لگا کر تسلی دی۔ پھر وہ واپس فائزہ کے پاس آیا۔ فائزہ، میں نے آج فیصلہ کر لیا ہے کہ اس بار کوئی بحث نہیں ہوگی۔ فائزہ نے ہونٹ سختی سے بند کر لیے، جیسے جانتی ہو کہ جو بات آنے والی ہے وہ فیصلہ کن ہے۔ میں تمہیں طلاق دے رہا ہوں۔ فائزہ کے قدم لڑکھڑا گئے۔ کیا احمد، تم ہوش میں تو ہو؟ بہت ہوش میں ہوں، اور اسی ہوش میں یہ قدم اٹھا رہا ہوں۔ تم نے میرے اعتبار، میرے رشتے اور میری بہن کو روندا ہے۔ اس کی بے بسی، اس کی بھوک، اس کے آنسو تمہارے ضمیر پر کبھی بوجھ نہ بنے، لیکن میرے لیے ہر رات کا خواب بن گئے۔ فائزہ نے رونا شروع کر دیا۔ احمد، ایک غلطی کی تھی، مگر اس کی سزا کے قابل نہیں۔ یہ سزا نہیں، انصاف ہے۔ میں نے جو سال تمہارے ساتھ گزارے وہ تمہارا حق تھا، مگر جو سال میری بہن نے سسک کر گزارے اس کا حساب اب چکانا ہوگا۔ اس کے بعد احمد نے وکیل کو فون کیا اور فوری طور پر طلاق کے قانونی عمل کا آغاز کر دیا۔ اگلے چند دن احمد کے لیے ایک مشن کے مان تھے۔ وہ رقیہ کو قریبی کلینک لے گیا، جہاں معلوم ہوا کہ وہ شدید غذائی قلت، خون کی کمی اور ذہنی دباؤ کا شکار ہے۔ ڈاکٹر نے مکمل آرام، صاف غذا اور ذہنی سکون تجویز دیا۔ احمد نے گھر میں رقیہ کے لیے نیا کمرہ تیار کروایا، جس میں نرم بستر، روشنی اور آرام دہ ماحول تھا۔ وہ خود اس کے لیے کھانا بناتا، دوائیاں وقت پہ دیتا اور اسے احساس دلاتا کہ وہ محفوظ ہے۔ اس کا بیٹا، جس کا نام ہادی تھا، کمزور مگر ذہین بچہ تھا۔ احمد اسے قریبی اسکول میں داخل کرانے کے لیے لے گیا، اسکول کے پرنسپل سے بات کی، فارم پر کیا، پہلے دن اس کے ساتھ اسکول کی گیٹ تک گیا۔ ہادی نے اسکول کی گیٹ پر احمد کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا۔ ماموں، آپ مجھے چھوڑ کر تو نہیں جائیں گے نا؟ احمد نے جھک کر اس کے ماتھے کو چوما۔ نہیں بیٹا، اب کبھی نہیں۔
रकैया आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होने लगी। उसके चेहरे पे थकी थकी सी मुस्कुराहट उभरने लगी थी। वो अहमद से बातें करने लगी थी, बच्चे के होमवर्क में हाथ बटाती और शाम को घर के सैन में बैठकर आसमान को तकती रहती, जैसे बरसों के बाद उसे ये सुकून मिला हो। मगर एक दिन जब अहमद उसके लिए कपड़े खरीदने बाजार गया और वापसी पर घर आया तो देखा कि रकैया सोफे पे बैठी रो रही है। उसके हाथ में एक पुरानी फाइल थी जिस पर धूल जमी हुई थी। ये क्या है रकैया? रकैया ने आंसू पूछे और कहा, लाला, ये अम्मा की जायदाद की फाइल है जो मेरे नाम पर थी। हाँ, वही मकान जिसमें तुम रहती थी। रकैया ने सर हिलाया। हाँ, लेकिन अब ये फाइल मेरे नाम पर नहीं है। अहमद चौंक गया। क्या मतलब? जब मेरा शोहर मार गया और तुम अमेरिका में थे तो एक दिन फायजा आई। इसने कहा मकान की देखभाल मुश्किल है, कुछ कागजात पर दस्तखत करवा लिए। मैंने पढ़ा नहीं, बस दस्तखत कर दिए। अहमद ने फाइल हाथ में ली। रजिस्ट्री पेपर में साफ साफ लिखा था, नकल मलकियत नाम फायजा बिनते नजम अल दीन, साबका मालिक रकैया बिनते हामद अली। अहमद का दिमाग घूम गया। इसने तुम्हारा मकान भी अपने नाम करवा लिया? रकैया ने सर झुका लिया। लाला, मुझे लगा शायद तुमने ही कहा हो। अहमद की आंखों में आग उतर आई। नहीं रकैया, मैंने तुझे कभी बेघर करने का सोचा भी नहीं। इसने तुझसे तेरे आखिरी असासे भी छीन लिए। इसी लम्हे अहमद को एहसास हुआ कि फायजा ने सिर्फ रकैया की ज़िंदगी नहीं चुराई, उसकी शनाख्त, उसका हक और उसका मुस्तकबिल भी हड़प लिया था। और अब ये लड़ाई सिर्फ बहन के वक़ार की नहीं बल्कि उसके हक की, उसकी ज़मीन की, उसके वजूद की थी। अहमद ने रकैया का हाथ थामा। अब जो कुछ तुझसे छीना गया वो सब वापस मिलेगा। मैं यकीन देता हूँ कि रकैया ने आंखें बंद की और बरसों बाद एक मुकम्मल मुस्कुराहट इसके चेहरे पर उभरी, क्योंकि उसे यकीन था कि उसका लाला अब कभी उसे अकेला नहीं छोड़ेगा। घड़ी की सुइयां आस्ता आस्ता रात की गहराई में डूब रही थी, मगर अहमद की आंखों में नींद का नामो निशान नहीं था। रकैया के चेहरे पे सुकून आ चुका था। बच्चा आराम से सो रहा था और घर में बरसों बाद एक खामोश इत्मीनान का साया महसूस हो रहा था। लेकिन अहमद के दिल में तूफान बरपा था। वो तूफान जो सच्चाई जानने के बाद सिर्फ खामोश बैठ कर नहीं थम था, बल्कि इंसाफ की पुकार सुनकर बाहर निकलता। फाइलें, रसीदें और पुरानी दस्तावेजात अहमद के सामने बिखरी पड़ी थी। वो बार बार कागजात को देख रहा था, पढ़ रहा था, तारीखें मिला रहा था और हर लफ्ज़ के पीछे छुपी साजिशों को समझने की कोशिश कर रहा था। रकैया की जायदाद की मुंतकिली तो सामने आ चुकी थी, मगर अहमद के एक और शक खाए जा रहा था। रकैया का जेवर जो वालदा की यादगार था, जिसे अहमद ने बैरून मुल्क से भिजवा कर ख़ास तौर पर रकैया के लिए बनवाया था, वो कहाँ गया? रकैया, एक बात बताओ, जो जेवर अम्मी ने तुम्हें दिया था और कुछ मैंने भी भिजवाया था, वो कहाँ है? रकैया ने थोड़ा सोचा, फिर धीमी आवाज़ में बोली, लाला, शादी के वक्त सब जेवर फायजा के पास था। उसने कहा था ये मैं संभाल के रखूँगी। मैंने कभी दोबारा वापस नहीं मांगा। फिर जब शोर मार गया और तुम्हारे घर से निकाली गई तो वो जेवर भी कभी वापस ना मिला। अहमद की मुट्ठी भींच गई। एक और सच्चाई इसके सामने खड़ी थी, जलती आंखों, चीखते सवालों के साथ। अगले दिन वो तमाम रसीदें और तस्वीरें इकट्ठी की और इस तस्वीर की तस्दीक की थी। सोने की रसीदें, तरसीली रिकॉर्ड, व्हाट्सएप की तस्वीरें जिनमें फायजा ने खुद जेवर पहनकर रकैया के लिए महफूज कर लिया है, जिससे जुमले लिखे थे। इसने वकील से रुजू किया, तफसील से इसे बताया और कानूनी कार्रवाई का आगाज़ किया। चंद दिन बाद जब फायजा को कानूनी नोटिस वसूल हुआ तो वो घबरा कर अहमद से मिलने आई। तुम इतना नीचे गिर जाओगे, मुझे कोर्ट में घसीटोगे? अहमद का लहजा अब सर्द और सीधा था। नीचे वो गिरता है जो बहन का हक खाता है, मैं तो उसे उसका हक दिलाने जा रहा हूँ। रकैया अब तुम्हारे साथ है, इज्जत से रह रही है। तुम क्या चाहते हो? मैं चाहता हूँ कि जो कुछ इससे छीना गया वो इसे वापस मिले। ना तुम्हारा करदार वापस मिल सकता है ना रिश्ता, लेकिन जायदाद और जेवर ज़रूर वापस आएंगे। कानूनी अमल तेज़ी से शुरू हुआ। फायजा ने पहले इनकार किया, फिर खामोशी इख्तियार की और बिलाखिर अदालत ने फैसला सुनाया। जायदाद और जेवर वापस असल वारिस रकैया बिनते हामद अली को मुंतकिल किए जाएं। गलत बयानी और धोखाधड़ी के तहत दस्तखत लिए गए, लिहाजा उनकी कानूनी हैसियत बाकी नहीं रहती। फैसला हाथ में आते ही अहमद सीधा रकैया के पास गया और उसके हाथ में फाइल रखते हुए बोला, ये तेरा हक है रकैया, वापस तेरे हाथ में। रकैया की आंखों से आंसू झलक पड़े। मुझे कुछ नहीं चाहिए था लाला, बस तेरा साथ, और तू दे चुका है। अहमद ने उसके सर पर हाथ रखा। लेकिन मैं जानता हूँ हक देना सिर्फ मोहब्बत नहीं, इंसाफ भी होता है। कुछ दिन बाद अहमद ने मोहल्ले की मस्जिद में एक नशिस्त रखी। ख़ानदान के अफराद, मोहल्ले के मुअज़्ज़िज़ीन, ख़वातीन व मर्द सब मौजूद थे। रकैया भी पर्दे के पीछे से सब कुछ सुन रही थी।
احمد کھڑا ہوا، ہاتھ میں وہی فائل اور دل میں ایک گمبھیر سوال لیے۔ میں آج یہاں انصاف کا اعلان کرنے نہیں آیا، بلکہ ایک سوال پوچھنے آیا ہوں کہ عورت کی سب سے بڑی دشمن عورت ہی کیوں بنتی ہے؟ کیا بہن کا رشتہ اتنا سستا ہے کہ کسی کی ضد، حسد یا جلن کی نظر ہو جائے؟ کیا ایک بیوی کا فرض صرف شوہر کی خدمت ہے، یا اس کی غیر موجودگی میں اس کے گھر کا وقار کا بھی تحفظ؟ مجمع خاموش تھا، سب کی نظریں جھکائے بیٹھے تھے۔ میری بہن کو زمین سے گرا دیا گیا، جھگیوں میں سونے پر مجبور کیا گیا، خیرات کی لائن میں کھڑا کیا گیا، اور میں سوچتا رہا کہ وہ خوش ہے، کیونکہ میری بیوی مجھے یقین دلاتی رہی کہ سب کچھ ٹھیک ہے۔ لیکن سچائی یہ تھی کہ اس نے میری بہن سے اس کا زیور، اس کا مکان، اس کا بچپن، اس کا حق، سب کچھ چھین لیا تھا۔ احمد کی آواز باہر آئی۔ ہم مرد غلطیاں کرتے ہیں، مان لیتے ہیں اور اکثر مداوا بھی کرتے ہیں، مگر جب عورت پہ ظلم کرے تو اس کا کوئی جواب دہ نہیں ہوتا۔ کیوں؟ اس نے اس لمحے بھر کو رک کر سب کی طرف دیکھا، پھر آہستہ سے کہا، میں نے اپنی بہن کو پایا ہے، اسے اس کا حق واپس دیا ہے، مگر معاشرے کی ہزاروں رکیہ آج بھی دھوکے، طعنوں اور نفرتوں کی بھینٹ چڑھ رہی ہیں، صرف اس لیے کہ ان کی اپنی ہی بہن، بھابھی یا ساس ان کی سب سے بڑی دشمن بن جاتی ہے۔ آخر میں اس نے صرف اتنا کہا، آج اگر آپ کے گھر میں کوئی بھی رکیہ ہے تو اس کے لیے وقت نکالیے۔ شاید وہ خاموش ہو مگر ٹوٹی ہوئی ہو۔ اگر آپ عورت ہیں تو کسی دوسری عورت کا ہاتھ پکڑیے، اسے دھکا مت دیجیے، کیونکہ عورت کا ہاتھ تھام کر جو رشتہ بنتا ہے وہی اصل انسانیت ہے۔ مجمع خاموشی سے اس کی بات سنتا رہا۔ رکیہ کے پردے کے پیچھے آنکھیں آنسوؤں سے بھر چکی تھی، مگر اب وہ آنسو دکھ کے نہیں، خودداری کے تھے۔ ایک کہانی ختم ہوئی تھی، مگر ایک نئی زندگی ابھی شروع ہوئی تھی۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اپنے رشتہ داروں کا حال خود پوچھیں، دوسروں پر اندھا اعتبار نہ کریں، اور عورت کا اصل حسن اس کی نرم دلی اور دوسری عورت کے لیے